किसी समाज के अंदर अगर बिदअत की बीज पड़ जाए, अगर इब्तिदान और शुरुआत में अगर उसका सही से इलाज ना किया जाए, उसे समाज से ना मिटाया जाए, तो फिर धीरे धीरे वो इस तरह फैल जाता है जैसे कैंसर का रोग फैल जाता है, और फिर उसे मिटाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन सा नजर आता है। बारामसिया की सरजमीन में जमीयत अहले हदीस बरहेट बलोच जिला साहेबगंज की जानिब से इनेकाद किया गया। आज के इस प्रोग्राम में मुझे जो मौजू मिला है वो मौजू है बिदआत की तबाहकारियाँ। ये बिदअत की जमा है, और मैं आपको बिल्कुल आसान और साफ लफ्जों में बताऊं कि बिदअत हर वो अमल, हर वो काम है जिसे दीन के अंदर, शरीयत के अंदर, जिसका कुरान व हदीस से कोई सबूत नहीं है, अपनी तरफ से नेकी और सवाब समझ करके ईजाद करना। जिस काम का अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया है, जिसका अल्लाह के रसूल ने हुक्म नहीं दिया है, जो कुरान और हदीस में इसका सबूत ही नहीं है, जिसका शरीयत से कोई मतलब ही नहीं है, जो दीन का हिस्सा है ही नहीं, ऐसी चीजों को अपनी तरफ से दीन के अंदर शामिल करना, दीन के अंदर मिलावट कर देना, यही सारी चीजें बिदअत या फिर बिदअत है। और ये बिदअत इतनी महलिक बीमारी है कि आगे चलकर ये कैंसर का रूप धारण कर लेती है। जब किसी भी समाज के अंदर, किसी भी सोसाइटी के अंदर अगर बिदअत की बीज पड़ जाए, तो फिर वो बिदअत इतनी तेज रफ्तारी के साथ फैलती जाती है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इसी तरह फैलती जाती है, मानो ऐसे जैसे कैंसर का रोग हो। पहला स्टेज है, अगर केमोथेरेपी ना दिया गया, सही से इलाज ना किया गया, तो फिर दूसरे स्टेज पे चला जाता है, और दूसरे के बाद फिर तीसरे स्टेज पे नतीजा ये होता है कि पूरा कैंसर जिस्म के अंदर फैल जाता है, फिर उसका इलाज करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाता है। फिर हलाकती के दहाने पर वह पहुंच जाता है। बेआई नहीं, अगर किसी माशरा के अंदर, किसी समाज के अंदर अगर बिदअत की बीज पड़ जाए, अगर इब्तिदान और शुरुआत में अगर उसका सही से इलाज ना किया जाए, उसे समाज से ना मिटाया जाए, तो फिर धीरे धीरे वो इस तरह फैल जाता है जैसे कैंसर का रोग फैल जाता है, और फिर उसे मिटाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन सा नजर आता है। इसके नुकसान क्या होते हैं? इसका नुकसान यह होता है कि अगर आज हम किसी नई चीज को ईजाद करेंगे दीन के अंदर और उस पर अमल करेंगे, तो फिर कल हमारे बाद हमारी औलाद भी, जिसका दीन और शरीयत से कोई वास्ता नहीं, ऐसी नई चीज और बिदअत के ऊपर अमल करना शुरू कर देंगे। फिर उसके बाद उनकी औलाद की जो औलादें होंगी वो भी उस पर अमल करती चली जाएगी। फिर इसी तरह फिर पीढ़ी दर पीढ़ी लोग अमल करते जाएंगे, और जब लोग इस पर अमल करते रहेंगे, तो जब तक वो अमल करते रहेंगे और जितना अमल करेंगे, उन सारे के सारों का गुनाह हमारे सर के ऊपर आएगा। क्योंकि इस्लामी शरीयत का एक उसूल है कि जो लोग दीन के अंदर, शरीयत के अंदर अगर किसी सुन्नत को जिंदा करते हैं, तो सुन्नत को जिंदा करने की वजह से, सुन्नत को जिंदा करने का जो अजर व सवाब है उस शख्स को तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके बाद जितने लोग उस पर अमल करेंगे, उनकी औलाद अमल करेगी, या माशरा के लोग अमल करेंगे, समाज और सोसाइटी के लोग अमल करेंगे, क़यामत तक जितने भी लोग उस सुन्नत के ऊपर अमल करते रहेंगे, उन सारे के सारे लोगों का सवाब भी से मिलता रहेगा। क्योंकि सुन्नत को जिंदा इन्होंने की है
اس لیے زندہ کرنے کا ثواب انہیں ملے گا، اور اس کے بعد جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے اتنے لوگوں کا ثواب بھی اسے ملے گا۔ اس کے برعکس، اس کے الٹا، اگر کسی شخص نے کسی بدعت کو جنم دیا ہے، نئی چیزوں کا ایجاد کیا ہے، دین کے اندر، شریعت کے اندر ایسی چیزوں کو لایا ہے، ایسی چیزوں کی ملاوٹ کی ہے جس کو اللہ نے حکم نہیں دیا ہے، جس کو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا، ایسی چیزوں کا اگر لے آتا ہے تو اس کا گناہ تو انہیں ملے گا ہی، لیکن اس کے بعد جتنے لوگ عمل کریں گے ان کی اولاد اس پر چلے گی، عمل کرے گی، ان کی اولاد کا گناہ بھی اس کے اوپر، اس کے بعد ان کی اولاد جو اس پر عمل کریں گے ان کا گناہ بھی اس کے اوپر، پھر اس کے بعد جتنے لوگ عمل کرتے جائیں گے میرے بھائی اور دوستوں سب کے سب کا گناہ ہمارے سر پر۔ اسی لیے ہم کو چاہیے کہ ہم سنت کی اتباع کریں اور بدعت سے ہم کوسوں دور رہیں، اور ایسی چیزوں کی ایجاد کرنے سے یا پھر اس پر عمل کرنے سے ہم بچے ہوئے رہیں۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، میں آپ کو بتاؤں، آپ بڑے ہی خوش نصیب ہیں، بہت ہی خوش نصیب ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو مسلمان بنایا۔ آپ کا جنم ایک ایسے گھرانے میں ہوا، یہ اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ کرم اور احسان ہے کہ اللہ نے آپ کا جنم ایک ایسے گھرانے میں کیا جس گھر کے اندر توحید کے ترانے گائے جاتے ہیں، جس گھر کے اندر ایک اللہ واحد کی بڑائی اور بزرگی بیان کی جاتی ہے۔ یہ اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے مسلمانوں کے اوپر، ہمارے اوپر۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، آپ کو پتا ہے آپ مسلمان ہیں، اور مسلمان کسے کہتے ہیں؟ بدعت تو آپ سمجھ گئے کہ بدعت کسے کہتے ہیں، اب آپ اسے بھی سمجھ لیجئے اسلام کیا ہے اور پھر مسلمان کون ہے، ذرا اسے بھی آپ اچھی طرح سے سمجھ لیجئے۔ بدعت کیا ہے کہ دین کے اندر نئی چیزوں کو پیدا کرنا جس کا شریعت سے کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ اور اسلام کسے کہتے ہیں تو اسلام عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے تسلیم کرنا، مان لینا، اور اسی سے اسلام لانے والے کو مسلم کہا جاتا ہے۔ اور عربی زبان میں بنیادی طور پر مسلم کے اس لفظ کو اس اونٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جس اونٹ کے ناک میں لگام لگا ہوا ہو، جس اونٹ کے ناک میں نکیل لگی ہوئی ہو، اور اس اونٹ کے نکیل میں جب لگام لگ گئی اور نکیل لگ گئی تو پھر اس کا سرا جو ہوتا ہے، اس کا ڈورا جو ہوتا ہے، اس کی رسی جو ہوتی ہے، وہ رسی اس اونٹ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہے بلکہ وہ رسی اس کے مالک کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ بے عین ہی اسی لفظ کو، جس لفظ کو ایک اونٹنی کے لیے استعمال کیا کہ اس اونٹ کا اپنا کوئی مرضی نہیں ہوتا ہے، اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے، وہ اونٹ اپنی مرضی سے چل نہیں سکتا ہے، وہ اونٹ اپنی مرضی سے کہیں رک نہیں سکتا ہے، بلکہ وہ اونٹ اسی وقت چلتا ہے جب اس کا مالک اسے چلاتا ہے۔ وہ اونٹ وہیں جا کے رکتا ہے جہاں اس کا مالک اسے رکے دیکھنا پسند کرتا ہے، روکنا چاہتا ہے، اسی جگہ وہ اونٹ جا کے رکتا ہے۔ تو اونٹنی کے لیے، اونٹ کے لیے استعمال کیا گیا مسلم کے اس لفظ کو اس انسان کے لیے استعمال کیا گیا جس نے اللہ رب العالمین کا لایا ہوا، اللہ کا بھیجا ہوا دین کو تسلیم کر لیا، اور اللہ کے دین کو لانے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع دار بن گیا، یعنی جس نے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے لائے گئے نظام شریعت کو مان لیا، تسلیم کر لیا، وہی ہو گیا مسلم۔ مانا یہ ہوا اس کی اپنی اب کوئی مرضی نہیں ہے، بس کے سافر کے ساری مرضی اللہ کے ہاتھ میں ہے یا پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے، اپنا کوئی اختیار نہیں،
اپنی کوئی مرضی نہیں، نہ یہ اپنی مرضی سے کچھ دین کے اندر کمی بیشی کر سکتا ہے، نہ کچھ زیادتی کر سکتا ہے، نہ میرے بھائیوں اور دوستوں اپنی مرضی سے کچھ کر سکتا ہے۔ کسی چیز کے کرنے کی اس کے اندر کوئی پاور نہیں ہے۔ ایک حدیث ہے مسند احمد کی، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آتا ہے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ راوی ہے، بیان کرتے ہیں ان طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال جاء اعرابی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ من اسلام۔ ایک دیہاتی، ایک بدوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، آ کے سوال کرتا ہے اللہ کے نبی سے، پوچھتا ہے کہ اللہ کے نبی اسلام کے بارے میں ہمیں بتائیے، اسلام کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا خمس صلوات فی یوم و لیلۃ، 5 وقت نماز پڑھنا، دن اور رات میں 5 وقت کی نماز پڑھنا، یہ اسلام ہے۔ فرمایا حل علیہ غیرہن، اللہ کے نبی کیا اس کے علاوہ بھی اور کوئی چیز میرے اوپر فرض ہے؟ فرمایا لا، نہیں اس کے علاوہ کوئی چیز تمہارے اوپر فرض نہیں ہے۔ اللہ کے نبی ذرا روزے کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صوم رمضان، یہ رمضان کے روزے۔ فرمایا اللہ کے نبی اس کے علاوہ بھی کوئی چیز اور ہمارے اوپر فرض ہے؟ فرمایا نہیں۔ اللہ کے نبی زکوٰۃ کے بارے میں بھی بتا دیجئے۔ اللہ کے نبی نے زکوٰۃ کے بارے میں بھی اسے بتا دیا۔ یہ 3 چیزوں کا سوال کیا، اللہ کے نبی نے سوال کا جواب دیا۔ جب وہ پلٹ کے جانے لگا تو جاتے ہوئے کیا کہتا ہے ذرا سنیے، کہتا ہے واللہ لا ازید علیہن ولا انقص منہن، قسم اللہ کی نبی نے جتنی باتیں بتائی ہیں، قسم اللہ کی میں اس سے ذرہ برابر بھی نہ زیادہ کروں گا اور نہ ہی کم کروں گا۔ نبی نے جو بات بتائی قسم کھا کے کہتا ہے واللہ لا ازید علیہن ولا انقص منہن، اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ بھی نہیں کروں گا اور اس سے کم بھی نہیں کروں گا۔ نبی نے کیا جواب دیا؟ اللہ کے نبی نے اس کی بات کو سنا تو اللہ کے نبی نے فرمایا قد افلح ان صدق، فرمایا کہ یہ کامیاب ہو گیا اگر اس نے سچ کہا، کامیاب ہو گیا اگر اس نے سچ کہا۔ کامیابی کی گارنٹی دے دی، اس نے کہا کہ میں اس سے زیادہ بھی نہیں کروں گا، جتنا نبی نے بتایا اس سے میں زیادہ بھی نہیں کروں گا، کم بھی نہیں کروں گا۔ نبی نے جواباً فرمایا کہ اگر اس نے سچ کہا کہ یہ زیادہ نہیں کرے گا دین کے اندر، اگر اس نے سچ کہا کہ یہ کم نہیں کرے گا، تب تو یہ کامیاب ہو گیا۔ اور کامیابی کی تفسیر کیا ہے؟ قرآن نے بیان کیا ہے کامیابی کی تفسیر کہ کامیاب وہ انسان ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا، فقط فاز، وہی کامیاب ہو گیا۔ تو نبی نے فرمایا کامیاب ہو گیا۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، کیوں کامیابی کی گارنٹی دی؟ اس لیے دی کہ اس نے کہا کہ میں اس سے کم بھی نہیں کروں گا، زیادہ بھی نہیں کروں گا۔ آج جب ہم معاشرہ کے اندر دیکھتے ہیں اور دنیا کے لوگوں کے اندر جھانک کر کے دیکھتے ہیں، اپنے مسلمان بھائیوں کے اندر دیکھتے ہیں، تو نہ جانے کتنی کتنے واہیات ہیں، کتنے کتنے خرافات ہیں، کتنے کتنے بدعات ہیں مسلم سماج کے اندر۔ آج افسوس ہمارے مسلمان بھائی ایسے ایسے بدعتوں کے شکار ہو چکے ہیں جن کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ جن چیزوں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امید بھی نہیں تھی کہ میری امت میرے دین کے اندر اس طرح کی ملاوٹ کر دے گی۔ مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں، یہ محرم کا مہینہ جو ابھی گزرا، محرم کے مہینے کے اندر شہادت حسین کے نام پر نہ جانے لوگ شہادت حسین کے نام پر کس طرح ماتم کرتے ہیں، مرثیہ کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، تعزیہ اٹھاتے ہیں، جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں، جس کا دین سے کوئی مطلب شریعت سے کوئی رشتہ نہیں ہے، جو دین کا حصہ ہی نہیں ہے، جو قرآن حدیث سے جس کا ثبوت ہی نہیں ہے۔ اسی طرح آنے والا مہینہ یہ ربیع الاول کا مہینہ جو ہے، اس مہینے کے اندر لوگ کس طرح اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنم دن مناتے ہیں، عید
میلاد النبی کی مجلسیں منعقد کی جاتی ہیں، عید میلاد النبی کے نام پر یہ جلوس نکالے جاتے ہیں اور نہ جانے کس طرح کے واہیات و خرافات کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم ہی مسلمان ہیں، ہم ہی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں، ہم ہی ہیں فداکاران حسین اور ہم ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے۔ میرے بھائیو اور دوستو، اگر شہادت حسین کے نام پر ماتم منانا جائز ہوتا، اگر جلوس نکالنا جائز ہوتا یا پھر عید میلاد النبی منانا جائز ہوتا تو کیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہ جلوس نہیں نکالتے، یہ ماتم نہیں مناتے، یا پھر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جنم دن نہیں مناتے؟ جبکہ صحابہ کو صرف نیکی کا بہانہ چاہیے، اگر نیکی کا کوئی بہانہ مل جاتا وہ لپک کر کے وہ نیکی کر لیتے، وہ دوڑ کر کے وہ نیکیاں کرتے۔ اللہ کے نبی ہمیں بتا دیجئے کہ کون سا عمل کرو جنت میں چلا جاؤں، اللہ کے نبی ہمیں یہ بتا دیجئے کون سا عمل کروں کہ جہنم میں جانے سے بچ جاؤں۔ یہ صحابہ کرام تھے جن کو صرف نیکی کرنے کا بہانہ چاہیے، پھر دیکھتے پھر وہ کس طرح دوڑ کر کے نیکی کرتے۔ کیا انہیں پتا نہیں تھا کہ نبی کا جنم دن منانے میں اتنا ثواب ہے، اتنی نیکیاں ہے؟ جب تو سب سے بہترین زمانہ تھا، یہ صحابہ کا زمانہ تھا، نبی نے 3 زمانے کو سب سے بہترین زمانہ فرمایا، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم۔ نبی نے فرمایا 3 زمانہ سب سے بہترین زمانہ ہے، اور ان 3 زمانوں میں یہ ساری چیزیں موجود ہی نہیں تھی۔ وہ 3 زمانہ کون سا تھا؟ پہلا زمانہ نبی کا زمانہ تھا، خیر القرون قرنی، وہ نبی کا زمانہ سب سے بہترین زمانہ تھا۔ اس کے بعد صحابہ کا زمانہ، اس کے بعد تابعین کا زمانہ۔ نبی کا زمانہ بہتر کیوں تھا؟ اس لیے کہ نبی جو بھی باتیں کرتے تھے وہی سے باتیں کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈائریکٹ آسمان سے وہی آتی، جبرائیل آ کے بتاتا، ما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی۔ نبی اپنی طرف سے ذرہ برابر بھی بات نہیں کرتے تھے، بلکہ وہی باتیں کرتے تھے جسے جبرائیل لایا کرتا تھا، جو اللہ رب العالمین ان کی طرف وہی کرتے تھے، وہی ساری باتیں اللہ کے نبی بتاتے تھے۔ اور اللہ نے کیا کیا دوسرے مقام پر، وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، اگر یہ نبی اپنی طرف سے کوئی بات کہہ دیتا تو ہم دہنے ہاتھ اس نبی کو بھی پکڑ لیتے اور ان کی شہ رگ کو کاٹ ڈالتے۔ ذرا غور کیجئے، اللہ اپنے نبی کو دھمکی دے رہا ہے کہ یہ نبی اپنی طرف سے دین کے اندر اگر کوئی نئی چیز ایجاد کر لیتا، اگر اپنی طرف سے کوئی بات کہہ دیتا تو ہم اس نبی کو بھی نہیں چھوڑتے، اسے دائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے اور اس کے شہ رگ کو کاٹ ڈالتے۔ تو پھر میرے بھائیوں اور دوستوں، ہم کس کھیت کے مولی ہیں؟ ہم نئی چیزوں کو دین کے اندر ایجاد کرنے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ جب نبی کو یہ چیتاونی ملتی ہے کہ نبی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کر سکتا، نبی کو بھی پاور نہیں ہے، تو پھر آج یہ امت خرافات میں کیوں ہو گئی؟ آج یہ امت طرح کے واہیات بدعات اور خرافات میں کیوں سما گئی اور اس طرح کی چیزوں کا انکار؟ تو سب سے بہترین زمانہ نبی کا زمانہ، اس کے بعد صحابہ کا زمانہ۔ کیوں صحابہ کا زمانہ بہتر ہے؟ اس لیے کہ صحابہ کرام وہ معزز ہستیاں ہیں جنہوں نے نبی کے ساتھ تربیت پائی، نبی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، نبی کے ساتھ سونا جاگنا، نبی کے ساتھ کھانا پینا، یہ نبی کے ساتھ رہنا سہنا ان کا تھا، نبی سے پورا کنیکٹ تھا۔ اس لیے یہ بہترین لوگ ہیں صحابہ کرام، اور ان کا زمانہ بہترین۔ تابعین کا زمانہ کیوں بہترین ہے؟ اس لیے کہ تابعین وہ معزز ہستیاں ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پاک باز صحابہ کے ساتھ صحبت اختیار کی، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کے ساتھ سونا جاگنا، اور ان کے ساتھ ملنا جلنا، اور ان کے ساتھ علم حاصل کرنا، اور ان سے تربیت لینا تھا۔ جو صحابہ جنہوں نے نبی سے تربیت لی تھی ان سے تابعین نے تربیت لیا تھا۔ تو یہ 3 زمانہ سب سے بہترین زمانہ تھا، مگر ان 3 زمانوں میں ان ساری چیزوں
चीजों का कहीं भी दूर दूर से कहीं भी इसका वजूद ही नहीं मिलता है, न नबी के जमाने में, न सहाबा के जमाने में, न ताबईन के जमाने में, न तबे ताबईन के जमाने में, न मुहद्दिसीन के जमाने में, न मुफस्सिरीन के जमाने में, न सरफ़े सालिहीन के जमाने में, न अइम्मा इकराम के जमाने में, कहीं भी इसका वजूद ही नहीं मिलता है। तो फिर आज हम इन नई नई चीज जो हमारे सामने आती है और सीधा साधा मुसलमान बड़े ही बेवकूफ बन करके बहक जाता है और फिर चंदे फायदों के लिए फिर उनके साथ हो जाता है। मेरे भाइयों और दोस्तों, यकीनन ये गुमराही है और ये बहुत बड़ा नुकसान है, बहुत बड़े हमें नुकसान का सामना करना पड़ेगा। यकीनन कल क़यामत के दिन अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पे बैठे हुए रहेंगे और बड़ा ही हौलनाक दिन होगा। प्यासे आएंगे पानी पीने के लिए, प्यास से निढाल होंगे। नबी हौज़े कौसर पे बैठे रहेंगे, दाएं तरफ अबू बकर, बाएं तरफ उमर फारूक और लोग आएंगे पानी पीने के लिए। अल्लाह के नबी पानी पिलाएंगे अपनी उम्मतियों को देख करके, उसे पहचान करके, और फरिश्ते दरमियान में खड़े रहेंगे। वो देख देख करके फरिश्ते उसे जाने देंगे कि जो नबी का उम्मती है वो जाए और जाकर के पानी पिए हौज़े कौसर के, वो जाए या नबी के हाथ से हौज़े कौसर का पानी पिए। और वो फरिश्ते वहाँ चेकिंग में खड़े होंगे कि कोई जालिया आदमी जैसे ना जाने पाए, कोई ऐसा आदमी ना जाने पाए जिन्होंने दीन के अंदर अपनी तरफ से मिलावट की थी। जब ये लोग जाएंगे, जब ये पानी पिएंगे, फरिश्ते कुछ लोगों को रोक लेंगे, कुछ लोगों को फरिश्ते रोक लेंगे, जाने नहीं देंगे। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, देखेंगे, करे ये तो मेरे उम्मती के लोग हैं, फरिश्तों तुमने इन्हें क्यों रोक करके रखा है? मैं तो इन्हें पहचानता हूँ, ये तो नमाजी है, इनका चेहरा चमक रहा है, इनके आज़ाए वजू चमक रहे हैं, ये मेरी उम्मती के लोग हैं, फरिश्तों तुमने इन्हें क्यों रोक रखा है? फरिश्ते कहेंगे अल्लाह के नबी इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादका, अल्लाह के नबी आपको पता नहीं है कि आपके बाद आपके दीन के अंदर, अल्लाह के दीन के अंदर, अल्लाह की शरीयत के अंदर किस तरह की मिलावटें कर दी थी, कैसी कैसी नई चीजों की इजाद इन्होंने की थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी को तो पता नहीं था। जब पता चलेगा कहेगा सुहकन सुहकन लिमन गय्यर बादी, कि दूर हो जाओ, कफा हो जाओ यहाँ से कि तुम लोगों ने मेरे दीन के अंदर नई चीजों को मिलाया है, तुम लोगों ने दीन के अंदर नई चीजों की इजाद की है। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, दीन मुकम्मल हो चुका है, इस्लाम मुकम्मल हो चुका है। कामयाबी इसी में है कि सुन्नत की इत्तिबा की जाए, कामयाबी इसमें नहीं है कि बिदात की इजाद की जाए, उसमें नुकसान है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन मुकम्मल कर दिया है। अल्लाह ने दीन मुकम्मल कर दिया है अपने नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से, और फरमा दिया अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना। ये दीन मुकम्मल हो चुका है। और दीन मुकम्मल करने वाला कौन है? ये अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और किसके जरिए से अल्लाह ने दीन को मुकम्मल किया? नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से। ये अल्लाह का दीन, अल्लाह का पसंदीदा दीन, इसलिए अल्लाह के दीन में मिलावट करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। अल्लाह के नबी ने दीन पूरा किया और फिर हज्जतुल विदा का मौका है। 1 लाख या फिर 1,40,000 सहाबा इकराम का मजमा है और 1,40,000 सहाबा इकराम के मजमा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों से पूछते हैं, अपने साथियों से कहते हैं, साथियों बताओ तुम मेरे बारे में क्या कहोगे, तुम मेरे बारे में क्या कहोगे साथियों बताओ। सहाबा इकराम कहते हैं इन्नका कद बल्लगता व अत्तैता व नसहता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने अपना हक अदा कर दिया, आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पहुंचा दिया और आपने हमारे साथ खैर खाई की,
अला हल बल्लगतो, अला हल बल्लगतो, अला हल बल्लगतो। निगाहें आसमान की तरफ उठ गई, उंगलियों से इशारा किया आसमान की तरफ। अल्लाह को कहा अल्लाह दुनिया वालों ने तो गवाही दे दी, अल्लाह तू भी गवाह रहना। अल्लाहुम्मा शद, अल्लाहुम्मा शद, या अल्लाहुम्मा शद। अल्लाह दुनिया वालों ने तो गवाही दे दी कि मैंने तेरा पैगाम दुनिया वालों तक पहुंचा दिया है और दुनिया वालों को मैंने सारी चीजें पहुंचा दी है। अल्लाह तू भी गवाह रहना। 1,40,000 मजमाए किराम ने गवाही दे दी। मेरे भाइयों और दोस्तों, हमें जरूरत इस बात की है कि हम कोई भी नई चीज ईजाद करने से और दीन के अंदर, शरीयत के अंदर नई चीजों पर अमल करने से हम बचे और पता लगाएं कि क्या सुन्नत है क्या नहीं है। बहुत सारी चीजें हैं मगर बहुत सारे अभी उलमाए किराम भी हैं, उनको भी कहना है, वरना हमारे माशरा के अंदर, हमारे समाज के अंदर हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह के दीन को मानने वाले हैं और अल्लाह का दीन ये सबसे पसंदीदा दीन है। इस्लाम, अल्लाह के दीन के अंदर हमारी अपनी मर्जी चलने वाली नहीं है। ये निकाह जो है ये सुन्नत है। आपने सुना है हदीस, अन निकाह मिन सुन्नती, कि निकाह मेरी सुन्नत है, नबी ने फरमाया। मगर निकाह के अंदर हमने क्या क्या वहयात और खुराफात ला करके मिला दिया है। मेरे भाइयों और दोस्तों, जब सुन्नत है तो सुन्नत को हमें सुन्नत समझ करके अगर करें तो हमारे लिए बड़ी बरकत है और हमारे लिए सुकून है, हमारे लिए राहत है। और अगर इसको अगर हम इसके अंदर हम सुन्नत को छोड़ करके तरह तरह की वहयात और खुराफात हम दाखिल कर देंगे तो फिर इस निकाह के अंदर कोई बरकत नहीं होगी, इसके अंदर की बरकत खत्म हो जाएगी। आज सिर्फ यही नहीं कि जहेज हमारे अंदर है, जहेज तो है ही। अगर किसी बाप की बेटी जवान हो जाती है और अगर कहीं से निकाह का पैगाम आता है, जब पैगाम आता है तो बाप चाहता भी है कि हम बेटी का रिश्ता करें, मगर चाह करके भी वो रिश्ता नहीं कर पाता है। क्यों नहीं कर पाता है? इसलिए नहीं कर पाता है कि उसके पास जहेज देने के लिए पैसा नहीं है, उसके पास बारात को खिलाने के लिए पैसा नहीं है। और ये बोझ किसने डाला है? लड़की के माँ बाप के ऊपर। ये हमने डाला है कि उसे जहेज का इंतजाम करना होगा, उसे बारातियों को खिलाने के लिए इंतजाम करना होगा। एक तरफ तो यहाँ लड़की वालों के ऊपर बोझ है और फिर ये शरीयत के खिलाफ सारी बातें हैं और ये सारे के सारे वहयात और खुराफात हैं और ये सारे के सारे गुनाहों के कामों में से हैं। तो दूसरी तरफ अगर कोई लड़का वाला अगर सुन्नत के मुताबिक निकाह करना चाहता है तो हम लड़के वालों को भी नहीं छोड़ते हैं, हम लड़के वालों को भी नहीं छोड़ते हैं। उससे वलीमा काजूरी के नाम से 4,000 5,000 रुपये लेते हैं, मस्जिद खर्चे के नाम से, मदरसे खर्चे के नाम से और न जाने मिठाई छोहाड़ा बतासा क्या क्या किस चीज के नाम से हम लड़कों वालों से भी पैसा वसूल करते हैं। मेरे भाइयों और दोस्तों, अगर मदरसे में पैसा देना है, मस्जिद में देना है तो हम दुल्हा से लेकर के क्यों दे? मेरे भाइयों और दोस्तों, हम अपने पॉकेट से क्यों नहीं दे सकते? वो बेचारा कहाँ से निकाह करने के लिए आ रहा है, हम उसका पैसा ले रहे हैं कि हमें मदरसा में देना है, हमें मस्जिद में देना है। ये रस्म कहाँ से मिला आपको? ये रिवाज आपको कहाँ से मिला? मेरे भाइयों और दोस्तों, ये बतासा छोहाड़ा और ये मिठाइयाँ ये कहाँ से आई शरीयत के अंदर? मेरे भाइयों और दोस्तों, जरा समझने की कोशिश कीजिए। निकाह के अंदर बरकत होगी अगर आप सुन्नत के मुताबिक अगर आप निकाह करेंगे सुन्नत के मुताबिक तो यकीनन माशरा खुशगवार माशरा होगा और उस निकाह के अंदर बरकत होगी। फिर उनके बाद जो औलादें होंगी उस घर के अंदर वो औलाद भी नेक औलाद होगी। लेकिन निकाह नेक हो तब तो, अगर निकाह के अंदर ही सारी मिलावट हो जाए तो मेरे भाइयों और दोस्तों बाद में क्या हमें तवक्को की जा सकती है? इसके बारे में अल्लाह ने फरमाया, या जो रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालतहु वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। ऐ नबी, आप जो भी आपके ऊपर नाज़िल किया जाता उतारा जाता है, आप सारी की सारी चीजों को लोगों तक पहुंचा दीजिए। जो भी आपके ऊपर उतारा गया, नाजिल किया गया, किसी को छुपाइए नहीं, सारी की सारी चीजों को आप लोगों तक पहुंचा दीजिए। और अगर आपने ऐसा नहीं किया, फमा बल्लगत रिसालतहु व इन लम तफ़अल
اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ نے اپنی رسالت کا حق ادا نہیں کیا، آپ نے اللہ کے دین کا حق ادا نہیں کیا۔ واللہ یعصمک من الناس، اور جہاں تک لوگوں کے تانے کی بات ہے، جہاں تک لعنت لائن کی بات ہے، جہاں تک خوف اور خطرہ کی بات ہے، تو اے نبی واللہ یعصمک من الناس، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا لوگوں کے خوف، لوگوں کے خطرے سے، لوگوں کے ڈر سے اور لعنت لائن سے، اور سارے جو بھی رکاوٹیں آتی ہیں اور جو بھی فتنہ اور فسادات تمہارے اندر آئیں گے، جو بھی مصیبتیں تمہارے اندر آئیں گی، جو بھی روڑے تمہارے اوپر آئیں گے، کیونکہ تم اللہ کے دین کی تبلیغ کر رہے ہو، اس لیے اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں بالکل سنت کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ جو بھی ہم عمل کریں قرآن و سنت کے مطابق ہم اپنی زندگی کا گزر بسر کریں، اور بدعت و خرافات سے ہم دور رہیں۔ ہمیں علم حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اور جو علماء ہیں، جو جانکار علماء ہیں، ان سے ہمیں رابطہ میں رہنے کی ضرورت ہے، ان سے ہمیں کنیکٹ میں رہنے کی ضرورت ہے۔ دین کا معاملہ ہم دنیا میں کوئی فائدے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، لوگوں سے بدھی لیتے ہیں، لوگوں سے صلاح لیتے ہیں، لوگوں سے مشورہ لیتے ہیں، مگر دین کے معاملے میں ہم جانکار علماء کی طرف رجوع نہیں کرتے ہیں کہ یہ دین کا معاملہ ہے، اور یہ جانکاری رکھنا دنیا سے زیادہ ضروری ہے۔ کیا مولانا صاحب یہ مسئلہ ہے، یہ کس طرح ہے، یہ کیسا ہے، یہ کیسا ہے، یہ ساری چیزوں کی مسئلے مسائل کی جانکاری رکھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام واہیات و خرافات اور بدعات سے محفوظ رکھے، اور ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔